تشریف فرما کر میری حاضری میں انتظار ہے. احترام تقدیر شکر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسما خان صاحب نے ساری کمپوزیشن اسٹیج پر کیا ہوگا تو بڑی مشکل سو چیز مد نظر تھی. یہ سب تو ایک گزارش کروں کہ اگر کوئی صاحب کو تنگ سے طاقت معذرت. تو رحمت اللہ خان صاحب کا سٹھا سٹھا شکریہ موقع دیوان تو تمو زون ات لائق بہتر یتس بھائی بھائی فنکار سنس کمپوزیشن تک کے پیش کر.
Thank you.